बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अक्टूबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सिंध हाई कोर्ट के जो कायम मुकाम चीफ जस्टिस हैं उनकी जानिब से बड़ा अहम फैसला सामने आया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साइफ़र मुकदमे के अखराज और फ़र्द जुर्म आयद करने की जो कार्रवाई है उसको रुकवाने के हवाले से अहम पेशरफ्त सामने आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और एतजाज़ हसन साहब की जानिब से बड़ा दबंग स्टेटमेंट दी गई है इमरान खान के ख़िलाफ़, जो साइफ़र मुकदमा है उसके ख़िलाफ़, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि रेंटल पावर रेफरेंस में एक अहम पेशरफ्त सामने आई है और जो स्पीकर हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं और स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ, उनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई शुरू की गई है। और इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ रेंटल पावर नैब रेफरेंसेस केस की समाअत 2 नवंबर तक मुलतवी की है और जज मोहम्मद बशीर ने समाअत की और दौरान समाअत स्पीकर कौमी असम्बली अदालत में पेश ना हुए। उनकी जानिब से अरशद तबरेज़ एहतसाब अदालत में पेश हुए। एहतसाब अदालत ने राजा परवेज़ अशरफ के ख़िलाफ़ केस की समाअत 2 नवंबर तक मुलतवी करते हुए आइंदा समाअत पर राजा परवेज़ अशरफ को हाज़िरी के लिए ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। आपको जो अहम केस है जिसके ऊपर मैं बात करना चाहूँगा वो लाहौर हाई कोर्ट से एक बड़ा रिलीफ मिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 15 अक्टूबर के जलसे के हवाले से, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अब इस केस में नैब की जानिब से जो अहम पेशरफ्त सामने आई है, नैब ने 1 अरब 37 करोड़ रुपए के जो मरकज़ी मुलज़म थे, उस स्कैंडल अराजी स्कैंडल था उसके मरकज़ी मुलज़म को गिरफ़्तार कर लिया है। और नैब ने 1 अरब नैब लाहौर की जानिब से ये कार्रवाई की गई है। नैब ने 1 अरब 37 करोड़ रुपए के करप्शन स्कैंडल में अहम पेशरफ्त करते हुए मफरूर मरकज़ी मुलज़म ज़ाकिर हुसैन को गिरफ़्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक मुलज़म ज़ाकिर हुसैन महकमा माल के मुलाजमीन की मिली भगत से 250 कनाल अराजी अपने और बेनामीदारों के नाम मुंतकिल करने का इल्ज़ाम है। ये सैकड़ों कनाल कीमती अराजी मशहूर हाउसिंग सोसाइटी के साथ मुल्हिक थी। नैब के मुताबिक मुलज़म ज़ाकिर हुसैन महकमा रेवेन्यू में तैनाती का नाजायज़ फ़ायदा उठाने और जाली कागजात की तैयारी में मुलव्वस पाया गया। मुलज़म जाली कागजात के ज़रिए आम शहरियों की मलकियती सैकड़ों कनाल अराजी मुलज़म अपने और बेनामीदारों के नाम मुंतकिल करवाता रहा। मुलज़मान जाली कागजात की तैयारी में फ़्रॉड से जाली निशान अंगूठा और जाली फ़र्द इस्तेमाल करते रहे। मुलज़मान ने जाली कागजात के ज़रिए हथियाई गई 250 कनाल अराजी में से 170 कनाल बाद अज़ां फ़रोख्त कर दी। नैब तहकीकात में मुलज़मान के नाम 80 कनाल अराजी ताहाल मौजूद होने का इंकशाफ हुआ है। नैब हुकाम मुलज़म ज़ाकिर हुसैन को जिस्मानी रिमांड के लिए आज एहतसाब अदालत के रूबरू पेश करेंगे। ये बड़ा लाहौर में ये जो स्कैंडल था इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो रही थी और काफ़ी टाइम से जो मरकज़ी मुलज़म था वो रूपोश था, मफरूर था, जिसको बिलाखिर गिरफ़्तार किया गया है और जिसके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। दूसरी जानिब अहम पेशरफ्त सामने आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साइफ़र कानून के हवाले से। एतजाज़ हसन साहब की जानिब से स्टेटमेंट दी गई है। इमरान खान ने साइफ़र, जिस दिन इमरान खान ने साइफ़र लहराया उस वक्त वो जुर्म नहीं था, चूँकि जो बाद में तब्दीली की गई है जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में, उसकी बात की जा रही है कि जिस दिन इमरान खान ने साइफ़र लहराया कानूनन उस वक्त वो जुर्म नहीं था। बैरिस्टर एतजाज़ हसन ने कहा कि इमरान खान का साइफ़र लहराना जुर्म है ही नहीं। जिस दिन इमरान खान ने साइफ़र लहराया तो उस दिन कानून में तरमीम ही नहीं थी। बाद में बनने वाले कानून के ज़रिए माजी के जुर्म पर कार्रवाई नहीं की जा सकती। साइफ़र केस की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत के बाद बैरिस्टर एतजाज़ हसन साहब ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मैं समझता हूँ कि साइफ़र केस सिरे से बनता ही नहीं है। प्रोसिक्यूशन इसलिए इस केस को खींचने की कोशिश कर रही है क्योंकि ये केस ही नहीं बनता। जिस रोज़ ये साइफ़र लहराया गया था उस दिन कानून में तरमीम आई ही नहीं थी। उन्होंने कहा कि जब कोई शख्स जुर्म करे उस रोज़ वो जुर्म काबिल दस्त अंदाज़ी ना हो तो वो शख्स मासूम होगा। बाद में कानून बनाकर उसके तहत पिछले जुर्म पर कार्रवाई नहीं की जा सकती। जिस वक्त इमरान खान ने साइफ़र लहराया उस वक्त वो जुर्म था ही नहीं, इसलिए इस मुबैना वारदात को जुर्म नहीं बनाया जा सकता। एतजाज़ हसन साहब का कहना था कि वज़ीर आज़म आइन के तहत हलफ लेता है जिसके मुताबिक वो करार करता है कि मेरे सामने कोई ऐसी चीज़ लाई गई जो खुफिया हुई तो मैं इसका किसी से इजहार नहीं करूँगा, लेकिन मैं अपने फ़राइज़ और अपनी अक्ल के मुताबिक समझता हुआ अगर कि इस राज को अवाम के मफाद में अफ़शा करना ज़रूरी है तो वो ये राज अवाम के साथ शेयर कर सकता है। आइन ने वज़ीर आज़म को अख्तियार दिया है। साइफ़र को किस कदर खुफिया रखना है, किस कदर आगाह करना है, ये फ़ैसला वज़ीर आज़म को करना है। अगर तैयब उर्दवान के ख़िलाफ़ साजिश हो तो क्या वो आवाम को नहीं बता सकता कि मेरे साथ क्या हो रहा है। बैरिस्टर एतजाज़ हसन साहब ने कहा कि हम सोचते हैं कि जज रात 12 बजे कैसे उठ गए।
باجوہ صاحب کی وجہ سے وزیراعظم ہاؤس کے باہر قیدی وین بھی پہنچ گئی۔ ڈونلڈ بلوم نے کہا کہ عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے فارغ کرو۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے تسلیم کیا کہ سائفر کی زبان غیر مناسب ہے اور اس کے خلاف احتجاج ہوا۔ انہوں نے کہا اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں جو نیشنل سیکیورٹی میٹنگ ہوئی اس میں بھی سائفر کی زبان کے خلاف احتجاج کیا، جس میں سپر پاور کی جانب سے دھمکی دی گئی۔ اس طرح کے معاملے پر وزیر اعظم کا فرض بنتا تھا کہ وہ قوم کو اعتماد میں لیتے۔ اعتزاز احسن صاحب کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے کئی بار کہا کہ مجھے بل کلنٹن نے کہا ہے کہ میں کئی بلین ڈالر دوں گا لیکن تم ایٹمی دھماکے نہ کرو۔ اس طرح اگر عمران خان کا سائفر عوام کو بتانا جرم ہے تو نواز شریف کا بل کلنٹن سے متعلق بیان بھی جرم ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ نے کہا کہ عمران خان کو ہٹا دو، یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے اور ہم نے صرف عمران خان کو ہٹایا ہی نہیں بلکہ اسے پنجرے میں کیمرہ لگا کے بند کر دیا تاکہ اسے دکھا بھی سکیں، اس سے پوری دنیا میں ہماری جگ ہنسائی ہو رہی ہے۔ یہ اعتزاز احسن صاحب کا کہنا تھا اور میرے خیال میں اعتزاز احسن صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بعد کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی اس پورے کے پورے جو ایک عمران خان کے خلاف کیس بنایا گیا تھا اس کی، چونکہ یہ کیس اپنی موت آپ مر جاتا ہے۔ دوسری جانب قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے ایک اہم فیصلہ سامنے آیا ہے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی عدالت میں جو اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافے، ذخیرہ اندوزی کی روک تھام اور اسپیشل عدالت میں ججز کی عدم تعیناتی کے کیس میں احکامات کے باوجود تحریری جواب نہ کروانے پر جمع نہ کروانے پر صوبائی اور وفاقی حکومت پر قائم مقام چیف جسٹس عرفان سعادت خان برس پڑے۔ انہوں نے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سے استفسار کیا کہ اسپیشل عدالت میں ججز کی تعیناتی کے لیے تحریری جواب طلب کیا گیا تھا، ہمیں صرف ہاں یا نہ میں جواب دیں۔ عدالت نے وفاقی حکومت کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے عدالتی احکامات پر جواب کیوں نہیں تیار کیا؟ سندھ ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس نے کہا اب دونوں نے کہا تھا آئندہ سماعت پر جواب لے کر آئیں گے، دونوں حضرات جواب لے کر نہیں آئے، وفاقی اور صوبائی حکومت کو ہفتے کی مہلت دے رہے ہیں، تحریری جواب جمع کروائیں نہیں تو ہم خود فیصلہ دیں گے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ گودام رجسٹریشن کے لیے سندھ گوداؤن رجسٹریشن ایکٹ 1996 لایا گیا، گودام رجسٹریشن ایکٹ نافذ کر کے عوام کو ذخیرہ اندوزوں سے نجات دلائی جائے۔ سندھ ہائی کورٹ نے سماعت 2 نومبر تک ملتوی کرتے ہوئے آخری موقع دیا ہے وفاقی حکومت کو کہ جو اشیاء ضروریہ ہے اس کے جو قیمتوں میں اضافہ ہے اس کی کیا وجہ ہے، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کیا کارروائی ہوئی ہے اور جو اسپیشل کورس اس بابت اور اس مقصد کے لیے بنائی گئی تھیں اس میں ججز کی تعیناتی کیوں نہیں ہو رہی، اس پر جو سندھ ہائی کورٹ نے ایکشن لیتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے وفاقی حکومت اور سندھ حکومت سے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے سائفر کیس میں اپنی جو فرد جرم عائد ہونا ہے اس کو چیلنج کیا اور 9 اکتوبر کے فیصلے کو چیلنج کیا جس میں جج صاحب نے کہا ہے کہ سختی سے فرد جرم عائد کی جائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی اور لطیف کھوسہ صاحب سردار لطیف خان کھوسہ صاحب پیش ہوئے عمران خان کی جانب سے، تو اس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ ان درخواستوں کو سائفر کیس کے اخراج کی درخواست کے ساتھ لگانے کے احکامات جاری کر دوں گا۔ وکیل لطیف کھوسہ نے کہا کہ سائفر کیس ٹرائل کورٹ میں کارروائی روکنے اور فرد جرم عائد کرنے کے جو فیصلے کے خلاف درخواست ہے معاملہ ہائی کورٹ میں چل رہا ہے اور فیصلہ محفوظ ہے، جبکہ لاہور ہائی کورٹ نے بھی ایف آئی اے کے کیس میں حکم امتناعی جاری کیا ہوا ہے۔ ہم نے بار بار کہا کہ جلدی نہ کی جائے، معاملہ ہائی کورٹ میں چل رہا ہے۔ وکیل عمران خان نے دلائل میں کہا کہ ہمیں آفیشیل سیکریٹ ایکٹ سے متعلق کافی کنسرن ہیں، کون سی سیکیورٹی کو خطرہ ہوا یا سیکریسی لیک ہوئی؟ بھٹو صاحب نے بھی راجہ بازار میں تقریر میں ایسے ہی بتایا تو کیا ہوا؟ میرے موکل قومی ہیرو ہیں، دنیا جانتی مانتی ہے، اب وہ بے گناہ جیل میں ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیا آج صرف متفرق درخواست لگی ہے، اگر آپ کہیں تو میں مین کیس کے ساتھ لگا دوں۔ انہوں نے کہا متفرق درخواست جو لگی ہے تو جناب اس پہ تو فیصلہ کریں نا، مین کیس کے ساتھ اس کے اوپر انٹرم ریلیف تو دیں، جو فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی ہے اس کو تو روکیں۔ آپ اپنے پاس فیصلے محفوظ کر کے بیٹھے ہیں، ادھر وہ فرد جرم عائد کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، تو مہربانی کر کے ان کو تو روکیں، آپ بھلے فیصلے محفوظ کیے رکھیں 2 مہینے۔ تو لطیف کھوسہ نے کہا بالکل آپ اس کو سائفر کیس کے اخراج کی درخواست کے ساتھ لگا دیں، لیکن 17 تاریخ سے پہلے کی ہمیں تاریخ دے دیں، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ اس روز یعنی 17 اکتوبر کو کیا ہونا ہے، تو اس پر عمران خان کے وکیل نے کہا کہ 17 کو بڑی لطیف کھوسہ صاحب نے کہا 17 کو بڑی بدمزگی ہونی ہے، 17 کو بڑی بدمزگی ہونی ہے، ٹرائل چل رہا ہے اور فرد جرم عائد ہونی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارک میں دیکھ لیتا ہوں اور اس پر آرڈر بھی کر دوں گا، 17 اکتوبر سے پہلے لگا دوں گا کیس۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو عامر فاروق صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ لگا دیں گے کیس 17 سے پہلے، تو اب ایک ہی ورکنگ ڈے ہے 16 کا جو 17 سے پہلے رہتا ہے، اسی دن عمران خان کی ضمانت کی درخواست پر بھی سماعت ہے، تو دیکھتے ہیں عدالت کیا کرتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کو لاہور کے لبرٹی چوک میں جلسہ کرنے کی اجازت دینے کے معاملے پر ڈپٹی کمشنر کو 24 گھنٹوں کی مہلت دی گئی لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے۔
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس راحیل کامران نے پی ٹی آئی کو لبرٹی چوک پر جلسے کی اجازت دینے کی درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت عدالت نے وکیل پنجاب حکومت سے استفسار کیا کہ بتائیے کیا مسئلہ ہے، ابھی تک اجازت کیوں نہیں دی۔ جسٹس راحیل کامران نے ڈپٹی کمشنر کو کل اس پر سماعت ہوئی تھی اور آج تک فیصلہ کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ ڈپٹی کمشنر فیصلہ کر کے بتائیں کہ اجازت دینی ہے یا نہیں دینی، اگر نہیں دینی تو کن وجوہات کی بنیاد پر نہیں دینی۔ لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروائی گئی درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ 15 اکتوبر کو لبرٹی چوک پر جلسے کی اجازت کے لیے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دی۔ ڈپٹی کمشنر نے درخواست پر تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ عدالت تحریک انصاف کو لبرٹی چوک پر جلسہ کرنے کی اجازت دے، اور یہ درخواست پاکستان تحریک انصاف سینٹرل پنجاب کے ایڈیشنل سیکرٹری عظیم اللہ خان کی جانب سے جلسے کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا۔ جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب نے 24 گھنٹوں کا ٹائم دیا ڈپٹی کمشنر کو کہ آپ اس سے متعلق جو رپورٹ جمع کروائیں۔ کل کہا کہ آج کے لیے 13 اکتوبر کے لیے رپورٹ جمع کروائیں کہ آپ نے درخواست منظور کرنی ہے یا نہیں۔ اگر تو آپ درخواست منظور کر لیتے ہیں تو پھر تو معاملہ ختم ہو جائے گا، اگر آپ درخواست منظور نہیں کرتے تو پھر یہ عدالت فیصلہ کرے گی۔ عدالت نے اپنے پاس کیس کو رکھ کے 24 گھنٹے کی مہلت دی اور کہا کہ آپ 24 گھنٹوں میں رپورٹ جمع کروائیں، ان کی درخواست پر فیصلہ کر کے رپورٹ جمع کروائیں۔ آج دوبارہ سماعت ہوگی، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔